عیسیٰ مسیح کیا کہا تھا آج سنیے ساری دنیا کو بتایا پتا نے بھیجا ہے میرے کو اس بھگوان نے میں اس دنیا سے نہیں دھرتی سے نہیں ہمیں تو لوٹ لیا ہمیں تو لوٹ لیا اس دنیا والوں نے جن کو سکھایا میں نے پاٹ سب بارے میں جن کو سکھایا میں نے پاٹ دنیا والوں کو ہم پھنس گئے انہیں کے جم جالوں میں ہم پھنس گئے انہیں کے جم جالوں میں کہ ہم بھی کہہ نہ سکے کہ ہم بھگوان ہے کہتے ہی رہے کہ ہم بھگوان کے پیارے سب سیٹوں کو سمجھایا وہی ملیں گے سب آ کے اوپر آکاش پہ ہم دھرتی پہ آئے ہیں تم سب کو یقین دلا دے چلیے کہ کوئی اوپر ہے جو ہم کو بناتا ہی دے کہ کوئی اوپر ہے جو ہم کو بناتا اور چلاتا ہے یقین کرو کہ ہم اسی کے بیٹے ہیں کروسیفائی کرنے پہ تیار ہو گئے ہم کو کروسیفائی کر دیا ہم نے کہا ہمارا ماس ہمارا خون پیلا تم زندہ رہو گے اس دنیا میں ہمارا نام کرو گے کوئی نہیں بچائے گا اس دنیا کو ہمارے سوا انہوں نے بھی مان کے ہم خود لٹ گئے ہم خود اپنے بھکتوں میں لین ہو گئے ہم دوسرے دن اٹھ آئے پھر نہ مانا کوئی ہمارا چیلا تو ہم ساتویں دن بھی آئے آ کے ان سے ملا آ کے ان کو بتایا کہ دیکھو میں ہی ہوں پنجر میں میرے ہاتھ ڈال کے میرے زخموں کو دیکھو بس رو پڑے گڑ گڑانے لگے بھکت اور دوست سارے پھر آئے ہم بار بار ان کے بیچ میں یقین دلانے کے لیے ہم ہی تو ہے بھگوان کے بیٹے ہمیں مان لا آف گاڈ ہے گاڈ ہمارے اندر ہے ہم گاڈ کے اندر ہیں جو ہمیں یاد کرے گا جو ہماری میں بلیو کرے گا اس کو اس دنیا میں کبھی کشٹ نہیں ہوگا ہمیشہ ہمیشہ وہ
आज क्रिश्चियनिटी पूरी दुनिया में सबसे बड़ा धर्म है। क्यों? किसी को बुरा नहीं कहते हो, जो बुराई करे माफ करो, बस यही धर्म है, इसको चलाते रहो। कोई सजा नहीं दो किसी को, खुद सजा भगवान देगा उसे। मानो मानो मानो। हम न माना किसी ने तो कुछ न मान लिया, कोई ऐसा आदमी हो जो व्याभिचारिणी औरत को पत्थर मारे, बस